बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई के रियल वॉइस के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आप सबको मेरे चैनल में दिल की गहराइयों से खुशामदीद करता हूँ। ख़वातीन व हज़रात, आज हम सुनने वाले हैं एक गुनहगार आदमी की तौबा। वो किस तरह का गुनहगार था। वो एक औरत के मोहब्बत में किस तरह रात दिन सोचता रहता था। वह औरत नेक थी, इसके बस में न आई। और वह औरत एक दिन उस बदकार के पास आकर क्या कहती है, और वो बदकार आदमी अल्लाह वाला कैसे बन जाता है, कैसे वो तौबा करता है, कैसे अल्लाह का वली बन जाता है, आज हम जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए। तो ख़वातीन व हज़रात, हकायात है कि किसी ज़माने में एक मालदार आदमी बदकार था। एक नेक औरत से उसको मोहब्बत हो गई। उसने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह वो मेरे बस में आ जाए, मगर वो नेक औरत इसके बस में ना आई और वो शख्स बेउम्मीद हो गया। एक दफ़ा उस नेक औरत पर बड़ी सख्ती का वक्त आन पड़ा। रिज़्क़ की तंगी ने और खर्च के बोझ ने उसको दबा लिया और लोगों ने क़र्ज़ा लेना चाहा। वो औरत मजबूर होकर उसी परेशानी की हालत में उस मालदार आदमी के पास गई और अपना सब हाल कह दिया। वो बहुत खुश हुआ और कहा कि जितना चाहे रुपया ले ले, मगर आज रात को मेरे यहाँ आना। कहा बहुत अच्छा, मैं लोगों का कर्ज अदा करके आ जाऊंगी। उस शख्स ने रुपया दे दिया। उस औरत ने जाकर सब कर्ज अदा कर दिया और वादे के मुआफिक रात को उसके यहाँ गई और अल्लाह ताला के डर से रोते हुए रास्ते में ये दुआ करती जाती थी, आन पड़ी है मुझ पे सख्ती, ऐ खुदा किससे मैं चाहूँ मदद तेरे सिवा। सबसे बढ़कर रहम वाला है तू ही, दुख में बेकस का सहारा है तू ही। तू हर एक शे पर है कादिर बेगुमा, सब कुछ तो कर सकता है ऐ रब्बे जहां। मेरी हर बिगड़ी को या रब दे दे बना, मेरी हर उलझी को सुलझा ऐ खुदा। तू जिधर जिस दिल को चाहे फेर दे, तेरे ही ख्वाबों में है दिल खल्क के। गरचे या रब मैं सरपा हूँ बुरी, अब तो लेकिन तेरे दर पे आ पड़ी। एक तेरी ही रहूं मोहताज मैं, गैर की या रब ना हूँ मोहताज मैं। ऐ खुदा सुनता है तू मेरा कलाम, मेरा घर तो देखता है और मकाम। जाहिर व बातिन मेरा है जानता, हाल मेरा कुछ नहीं तुझसे छुपा। मैं हूँ फरियादी गरीब वो बेनवा, कौन पूछेगा मुझे तेरे सिवा। या इलाही रद्द न कर मेरी दुआ, फज़ल से अपने मुझे लीजिए बचा। मांगती हूँ तुझसे मैं तेरी पनाह, शर से शैतानों के ऐ मेरे अल्लाह। लिखा है कि उस आदमी ने बुरे काम के शौक में अपने मकान को खूब सजाया और दोनों आदमी मकान में एक जगह बैठे। उस औरत साहिबा ने कहा, तुम पहले मेरी एक बात सुन लो, फिर जो दिल में आए वो करना। बात यह है कि तुम उस वक्त अपने जी को एक बुरे काम के साथ खुश करना चाहते हो और अल्लाह ताला को नाराज करते हो। कल क़यामत के रोज़ वो मालिकुल मुल्क हाकिमुल हाकिमीन अपने तख्त पर बैठेगा और ज़रा ज़रा सी नेकी और बदी का हिसाब लेगा और फरिश्तों को हुक्म देगा
اس بدکار اور بدکارہ کو پکڑ کر میرے سامنے لاؤ تو اس وقت کیا جواب دو گے؟ میں اس سچے خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں جس نے تمام مخلوق کو پیدا کیا ہے اور آدمیوں پر اپنی تابعداری فرض کر دی ہے، اور جو ایسا صاحب قدرت ہے کہ ذرا سی دیر میں فقیر کو امیر اور امیر کو فقیر کر دے، اور جو حاضر و ناظر ہے، ہمارے حال کو دیکھ رہا ہے۔ میں قرض والوں کے دباؤ سے تمہارے پاس آئی تھی، ورنہ دل سے میں اس برے کام پر خوش نہیں ہوں، اور نہ یہ برا کام میں نے کبھی کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور مدد سے اور وہ عورت صاحبہ کی برکت سے وہ آدمی اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ڈر گیا اور بہت شرمندہ ہوا، اور وہ عورت صاحبہ سے معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے بہت سی دولت دے کر عورت کو رخصت کر دیا، اور خود یہ سوچ کر رونا شروع کیا کہ اس نیک عورت نے ایک دفعہ گناہ کرنے کو برا سمجھا، اور میری تو ساری عمر گناہوں میں ہی گزر گئی۔ افسوس، میں اپنے رب کو کیا جواب دوں گا؟ اسی خوف اور شرمندگی سے رات بھر روتا رہا اور یوں دعا کرتا رہا۔ وہ بدکار آدمی کس طرح سے دعا کرتا ہے، ذرا غور سے سنیے گا۔ یا الہی، یا الہی، یا اللہ، میں ہوں اپنی بدعمالی سے تباہ۔ تو نے جن کاموں کے کرنے کو کہا میں انہی کاموں سے روگران رہا، اور جن کاموں سے تو نے روکا مجھے رات دن مجھ سے وہی سرزد ہوئے۔ توبہ کی اب میں نے اے پروردگار، کل گناہوں سے ہوں میں شرمسار۔ اب تو جو ہونا تھا مجھ سے ہو چکا، کانٹے اپنی راہ میں خود بو چکا، کر چکا خود ظلم اپنی جان پر، اپنے ہاتھوں لٹ چکا ہوں سر بسر۔ اب میرے بچنے کی ہے تدبیر کیا، یا الہی تیری رحمت کے سوا کون بخشے گا مجھے تیرے سوا؟ چھوڑ کر در کو تیرے جاؤں کہاں، رحم کر تو میرے حال راز پر، اور جہنم سے مجھے آزاد کر۔ میں ہوں مضطر، کر دعا میری قبول، اور نہ کر مجھ کو تو محروم و مول۔ الحاظ وہ شخص 3 رات اور 3 دن اپنے گناہوں سے شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ کے سامنے روتا رہا، اور اسی حالت میں سچی توبہ کر کے دنیا سے کوچ کر گیا۔ اس زمانے میں جو نبی تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے نبی، ہمارے ایک پیارے بندے کا انتقال ہوا ہے، تم اپنے دوستوں کو لے جا کر اس کے غسل اور کفن دفن کا انتظام کرو اور نماز جنازہ پڑھو۔ اے نبی، یہ وہ بندہ ہے کہ جس نے قدرت کے ہوتے ہوئے بھی ہم سے ڈر کر گناہ کو چھوڑ دیا اور ہمارے سامنے بہت شرمندہ ہے، ہم سے معافی مانگی اور سچی توبہ کر کے انتقال کر گیا۔ تم گواہ رہو کہ ہم نے اس پیارے بندے کے سب گناہ معاف کیے اور اس کو بخش دیا۔ کیا شان و عزت ہے اللہ تعالیٰ سے ڈر کر گناہوں کو چھوڑنے والوں کی، شرمندہ ہو کر معافی مانگنے والوں کی، اور توبہ کرنا کس قدر عالیشان عمل ہے۔ بے شک توبہ کرنے والوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ توبہ کر کے ایسا ہو جاتا ہے ظاہر آدمی جیسے ماں کے پیٹ سے دنیا میں آیا ہے ابھی۔ توبہ جو کرتا ہے ہوتے ہیں معاف اس کے گناہ، مغفرت کی اس کے ہوتے ہیں فرشتے بھی گواہ۔ موت کو تو یاد رکھ، یہ ہے حدیث مصطفیٰ، توبہ کرنے میں نہ ہو دے دیر اے مرد خدا۔ تو خواتین و حضرات، آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں
तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के बेल को भी दबाएं ताकि जब भी हमारी वीडियो आए तो सबसे पहले आप